بچ گئے. ابھی آپ لوگوں کو میں دکھا دوں گا, میں اس وقت چوک خزدار پہ, جہاں پہ آپ کو بیک سائڈ پہ ڈپٹی کمشنر اور کمشنر صاحب کی آفس نظر آ جائیں گی, اور جہاں پہ بولوں کا سب سے پہلے بنا کے لگا دیا تھا, لیکن ہماری وقت کی وجہ سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ جہاں پہ کوئی لیٹس وغیرہ نہیں ہے, اور جہاں پہ پتہ نہیں کہ لیٹس جہاں کے لیٹس چوری کر کے لے کے گئے ہیں, اندھیرا کا وجہ کیا ہے, یا یہ ٹھیکیدار صاحب نے لیٹس نہیں لگایا ہے, لگا کے اٹھا کے گیا ہے, جی آپ لوگوں کو میں دکھا سکتا ہوں کہ یہ سارے تار ان کے ننگے ہیں, یہ کسی وقت بچے کو کرنٹ بھی لگ سکتا ہے. اور آج کے دن میں آپ لوگوں کو خوردار میں جتنے جو روڈ پہ لیٹس ہیں ان کے بارے میں دکھاؤں گا اور بتا بھی دوں گا, اور خوردار میں کوئی نوٹس لینے والا بھی نہیں ہے. میں خوردار انتظامیہ سے, ڈپٹی کمشنر سے ریکویسٹ کروں گا کہ ان کے بارے میں نوٹس لینے اور ان کو تنبیہ کریں اور یہ لیٹس لگا دیں, اور خوردار کی خوبصورتی کو مزید چار چاند لگ جائیں.